अस्सलाम वालेकुम, हेलो एवरीवन। उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो आज मैं आप लोगों के सामने बना रही हूँ ओट्स के साथ ब्रेड बना रही हूँ, ग्लूटेन फ्री ओट ब्रेड। तो ये मेरा भी पहला मौका है कि मैं ओट्स के साथ ब्रेड बना रही हूँ, क्योंकि मुझे अंदाज़ा नहीं है। तो मेरे पास पड़े थे ओट्स जो मैं ये लेके आई थी, तो मैंने फिर उसको ग्राइंड किया अच्छे से और उसके बाद फिर मैंने उसका फ्लावर बना लिया। तो ये वही ओट्स हैं जो मैं अपने साथ लेके आई थी यूके से। तो वो पड़े थे और यूज़ नहीं हो रहे थे, तो मैंने कहा था चलो तजर्बा करके देखती हूँ कि इसकी ब्रेड कैसे बनती है। तो मैंने फिर बनाया, इसका फ्लावर बनाया और उसके बाद फिर मैंने क्या-क्या चीज़ें ऐड की वो आपको मैं बताती हूँ। इसमें मैंने ऐड किया फ्लैक्स सीड, पम्पकिन सीड, सनफ्लावर सीड, सेसमी सीड। ठीक है, मतलब ये जो मैंने आपको हमेशा बताती हूँ कि मैं हर ब्रेड में यूज़ करती हूँ, तो मैंने ये सब चीज़ें इसमें ऐड कर ली और इसको अच्छे से मिक्स कर लिया। उसके बाद फिर मैंने वही सब चीज़ें ऐड की जो मैंने जो प्लेन फ्लावर में अपने यूज़ कर रही थी, वही मैंने सब चीज़ें ऐड कर ली थी। अच्छा, ये मैं ऐड कर चुकी थी तो मुझे याद नहीं रहा कि मैं आप लोगों को दिखाऊँ, तो इसलिए मैंने पहले ऐड कर लिया था और अभी मैं आपको दिखा रही हूँ। अब मैंने इसमें डाल दिया सॉल्ट। सॉल्ट तकरीबन ये मैंने लिए थे तकरीबन पौने 3 कप लिए थे ना, पूरा 3 नहीं था, पौने 3 थे। और इसमें मैंने ऐड किया सीड्स और उसके बाद सॉल्ट। ठीक है, और ये बस आपने आपने एक-एक जो मेरी तरह जिनको सीलिएक प्रॉब्लम है, वो तो गौर से देखें, उनके लिए तो गनीमत है ये। क्योंकि मैं पहले मुझे समझ में नहीं आती थी कि मैं कैसे बनाऊँगी, किस तरह से होगा, लेकिन अब तो मैं झटपट बना लेती हूँ। और ये मैं ऐड कर रही हूँ इसमें पाउडर मिल्क। जिसको लैक्टोज़ इंटॉलरेंस नहीं है, जो दूध ले सकते हैं, वो इस आटे को दूध के साथ ही फ्रेश दूध जो होता है उसके साथ आप इसको गूंद लें। लेकिन मेरे साथ चूंकि ये प्रॉब्लम है कि मैं लैक्टोज इंटॉलरेंस भी हूँ, तो मैं नहीं ले सकती, तो मैं इसमें एवरीडे यूज कर रही हूँ। ठीक है, इसमें मैं ऐड करूंगी थोड़ा सा एक्स्ट्रा फ्लेक्स सीड, और इसमें आप इसबगोल का भूसी भी यूज कर सकते हैं, जिसको कहते हैं सीलियम हस्क। ठीक है, तो उससे ये जरा इसमें फाइबर हो जाती है और ऑलरेडी ओट्स में फाइबर होता है ज़्यादा। तो ये जैसे हम लोग सीलिएक पेशेंट्स हैं, हमारे लिए इस तरह के एक्स्ट्रा फाइबर लेना बहुत अच्छा है, क्योंकि ये आपके इंटेस्टाइन में प्रॉपर फिर डाइजेस्ट करता है खाना, और आपको उसकी जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो आप खाना खा रहे हैं उसको आपको प्रॉपरली मतलब डाइजेस्ट होने के बाद आपको प्रॉपरली वो मिलता है उसकी न्यूट्रिशन। ठीक है, तो अच्छा, आप खुद एक्सपीरियंस करेंगे जब आप लोग खुद एक्सपेरिमेंट करेंगे, और आई विश अगर आप लोगों में से कोई बनाए इस तरह से ब्रेड, या सादी मैदे की भी बनाए, तो मुझे ज़रूर कमेंट करके आप बताइएगा कि आप लोगों ने बनाई है। ठीक है, तो इसमें मुझे ये लगा कि थोड़ा सा ना स्लाइमी है, जैसे क्योंकि ये थोड़ा सा क्या क्या कहना चाहिए, चिपचिपा था होता है ओट्स ना। आप लोगों ने अगर खाए होंगे तो आपको अंदाजा होगा कि ओट्स थोड़े चिपचिपे होते हैं। तो मैंने इसमें फ्लावर दूसरा जो मेरा ग्लूटेन फ्री फ्लावर है वो मैंने इसमें ऐड नहीं किया था, सिर्फ ओट्स के बने थे। और ये मैं ऐड कर रही हूँ इंस्टेंट यीस्ट। अच्छा, आप इसको वैसे भी रख सकते हैं, लेकिन जो मैदे में जब यूज करते हैं लोग पिज्जा डो के लिए, या क्या ब्रेड बनाने के लिए, या तो उसमें आप ऐसे आप आटे में मिक्स कर दें। लेकिन चूंकि हमारा आटा उसमें ग्लूटेन नहीं होता, जो एक बाइंडिंग का काम करता है ग्लूटेन, एक तो वो नहीं होता। इसीलिए जैसे आप देखें कि ये मैंने ईस्ट इसमें अच्छे से जब वो उसने अपना काम किया, मतलब अच्छे से उसका रिएक्शन हुआ, उसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। तो मैं आपको बता रही थी कि जैसे नॉर्मल ब्रेड वगैरह जो बनती है उसमें आप वैसे भी
ایسٹ ملا لیں تو وہ اس میں بہت اچھا کام کرتی ہے. لیکن کیونکہ ہمارا اتنا زیادہ لیس والا آٹا نہیں ہوتا تو ہمارے گلوٹن فری فلار میں ہمیں ایکسٹرا اس کی ضرورت ہوتی ہے. تو آپ اس کو اچھے سے پہلے اس کو کام کرنے دیں ایسٹ کو. یہ اچھے سے مطلب یہ اپنا پورا کام کرے اچھے سے، یہ اس میں آئے مطلب پھول جائے، اس کے بعد پھر آپ یوز کریں. کیونکہ ہمارا آٹا بہت ڈیفیکلٹ ہوتا ہے. جیسے آپ دیکھیں کہ مکئی کی روٹی ہے، جیسے باجرے کی روٹی ہے، اس میں بھی گلوٹن نہیں ہوتا. تو ہمارے اس آٹے میں بھی گلوٹن نہیں ہوتا، تو جیسے گوندنا بھی مشکل ہوتا ہے اس کو، اور اس کی کوئی بھی پروڈکٹ آپ بنانے کی کوشش کریں گے تو اٹ ول بی لائک مور ڈیفیکلٹ کمپیریٹیولی دوسروں سے. تو اس کو ہینڈل کرنا آپ کو ذرا سا تھوڑا مشکل لگے گا. لوک واٹر یوز کر لیں، پلین واٹر یوز کر لیں روم ٹیمپریچر کا، اٹس آل اپ ٹو یو. تو میں نے تو خیر لوک وارم نہیں یوز کیا تھا، روم ٹیمپریچر کا یوز کر رہی ہوں. تو اب میں نے کہا میں آپ کو گوندھ کے بھی آپ لوگوں کے سامنے دکھاؤں کہ اچھا مجھے آٹا گوندنا بہت اچھا لگتا ہے. یوزلی میں نے دیکھا ہے لوگوں کو آٹا گوندنا اچھا نہیں لگتا، وہ کہتے ہیں کہ بھئی وہ مشینیں لے لو اور مشین میں گن جائے آٹا، اور مطلب ان کو. لیکن مجھے بچپن سے، جب میں چھوٹی تھی نا، مجھے بچپن سے آٹا گوندنا بہت اچھا لگتا تھا، بہت اچھا لگا. برتن دھونے بھی اچھے لگتے ہیں اور آٹا گوندنا بھی اچھا لگتا ہے. خیر میں کام چور بچپن سے نہیں تھی. مجھے یاد ہے کہ ہمارے گھر میں کبھی ایسا ہوتا تھا نا کہ میں چھوٹی ہوتی تھی تو ہیلپر نہیں آتی تھی یا چھٹی پہ ہوتی تھی، تو ایسا ہوتا تھا کہ میں ممی کے ساتھ لگ جاتی تھی. اور میں نے بہت چھوٹی عمر میں نا اپنی ماں کے ساتھ کام کرنا شروع کیا. میری ممی نے بہت ہارڈ ورک کیا، بلکہ دونوں ممی ڈیڈی دونوں نے بہت ہارڈ ورک کیا. اور ہم مطلب اتنی محنت کی، دن نہ دیکھا نہ رات دیکھی. اور مطلب کیونکہ ظاہر ہے ممی میڈیسن فیلڈ میں تھیں، تو اس میں ظاہر ہے کبھی بھی آپ کے پاس کوئی ڈیلیوریز آ جاتی تھیں اور اس طرح سے، تو پورا ہاسپٹل میرے ممی کے اوپر ہی ہوتا تھا. تو چونکہ ممی ہمارا گھر بھی ہاسپٹل کے اندر ہی تھا، تو وہ کبھی بھی بلا لیا کرتے تھے ممی کو نا، بغیر سوچے سمجھے کہ رات ہے دن ہے پتہ نہیں اگلا ابھی سویا ہے کیا ہے، تو وہ بلا لیا کرتے تھے. لیکن میری ممی نے بہت محنت کی. تو میں نے اپنی ماں کی بہت چھوٹی عمر میں نے کام کرنا شروع کر دیا. میرے سے 2 بڑی بہنیں تھیں، وہ بھی کرتی ہوں گی مجھے یاد نہیں، پر مجھے اپنا یاد ہے کہ میں نے بہت چھوٹی عمر میں کام کیا. انہوں نے بھی کیا جو بھی ہوا، لیکن مطلب مجھے بہت احساس ہوتا تھا اپنے ماں باپ کا کہ وہ مطلب جاتے ہیں کام کرتے ہیں، تو جتنا ہیلپ کر سکوں میں ان کی ہیلپ کروں. تو اس لیے نا مجھے آٹا گوندنا بڑا مزہ آتا تھا. اور پھر میں چھوٹی تھی نا، تو پھر میں سٹوریز بناتی تھی کہ اس طرح سے آٹے کو پورا اچھا لیول کر کے، اور ڈفرینٹ سٹوریز بناتی تھی اس آٹے میں، اور اس کے بعد گوندتی تھی. خیر تو یہ تھی میرا بچپنا. اور مجھے آٹا گوندنا اب بھی بہت پسند ہے، بہت اچھا لگتا ہے. اور مجھے ایون گھر کا کام بھی، میری جیسے ہے ابھی پچھلے دنوں میری ہیلپر نہیں آئی، پورا ہفتے سے زیادہ ہی 10 دن ہی ہو گئے اس کو نہیں آئی وہ، کیونکہ اس کی بیٹی کا آپریشن تھا، تو ہرنیا آپریشن تھا اس کا. تو ظاہر ہے وہ بیچاری وہاں رہے بیٹی کے پاس، میرے کام کے لیے آئے. تو میں نے اس کو کہا بے فکر ہو، آرام سے اپنی بیٹی کو ٹیک کیئر کرو، میں اپنا گھر کا کام کر لوں گی. تو مطلب جیسے مطلب شکر کرتی ہوں خدا کا کہ آج کل کی ینگ لڑکیاں بھی شاید اتنا کام نہیں کر سکتی ہوں گی جتنا میں کرتی ہوں. صفائی ہو، گھر کا کام ہو، پکانے کا ہو. کیونکہ ہمارے گھر میں ایک ٹائم کھانا مطلب سالن نہیں بنتا کہ ایک ٹائم سالن بنے اور 2 ٹائم کھائیں. خدا کا شکر ہے میں تھوڑا بناتی ہوں، لیکن ہم دونوں جو ہے نا وہ دوپہر کو کچھ اور بنا لیتی، تو بالکل تھوڑا بناؤں گی. جیسے میں اپنے لیے اور ہسبینڈ کے لیے بناتی ہوں، اور میری ہیلپر آتی ہے تو میں 3 لوگوں کا کھانا بناتی ہوں نا. تو کام تو ظاہر ہے وہی ہوتا ہے، چاہے آپ 10 لوگوں کا سالن بنائیں، چاہے آپ 3 لوگوں کا بنائیں، پروسیجر تو سارا وہی ہے. لیکن پھر میں رات کو ڈفرینٹ اس کا مینیو رکھتی ہوں، کچھ اور بنا لیتی ہوں. تو سارا کام میں نے کیا. تو بس
बिज़ी भी थी, सब काम भी कर रही थी, तो खुदा का शुक्र है इसी तरह से खुदा ने हिम्मत ताकत दी हुई है और मैं हिम्मत नहीं हारती हूँ। मैं मतलब बड़ी-बड़ी मुश्किलें आती हैं तो लेकिन मैं हिम्मत से काम लेती हूँ, दुआ करती हूँ, खुदा को सामने रखती हूँ, खुदा के आगे सारी बातों को रखती हूँ कि तू ही है जो करने वाला है। तो वाक़ई वो ही करने वाला है, वो ही आसानियाँ पैदा करता है और वो ही मुश्किल वक़्त से हमें निकालता है, फ़क़त हमारा ईमान कमज़ोर है। हम हम कमज़ोर पड़ जाते हैं, हम कहते हैं कैसे होगा, क्या होगा? लेकिन बस इसी तरह से मेरा आटा भी गूँध गया और देखिए मैंने आटा थोड़ा सॉफ्ट उसमें रखा है। बस आटा गूँध के फिर मैंने कहा कि क्योंकि मुझे दूसरे भी काम थे और पता है क्या हुआ? उस दिन मैंने उसकी इमली की चटनी बनाई क्योंकि मेरी बहन ने दही बड़े भेजे थे, उसने फ्रोज़न दही बड़े मुझे भेजे थे कि अपने घर में खुद इसको पानी में सोक करके रेडी कर लेना और चटनियाँ वग़ैरह बना लेना। मैं क्योंकि मुझे खुद होता है कि मैं बजाए किसी और को बोलूँ, मैं खुद जैसे कहते हैं मेरे डैडी कहा करते थे कि पहले ज़माने में ना कोई स्टोरी उन्होंने भी सुनी होगी तो फिर एक कोई आदमी था तो उसको ना एलिफेंट पे राइड देने लगे ना, तो उसने कहा अच्छा एलिफेंट राइड में ये होता है कि जो मालिक होता है ना वो कुर्सी बनी होती है ऊपर छोटी-सी, उस पे बैठा होता है और जो उसको चला रहा होता है ना वो आगे होता है क्योंकि उसको कमांड वो कर रहा होता है। तो वो जो बड़ा आदमी था ना जो कोई बादशाह होगा किसी मुल्क का, तो उसने कहा कि मैं नहीं बैठूँगा इसमें, क्योंकि इसकी लगाम ही मेरे हाथ में नहीं है। तो वो बचपन की कहानी मुझे अभी तक याद है और अपनी नेचर को उसके साथ मिला के मैं ये कहूँ कि मेरी आदत इस तरह से मैं कहती हूँ बजाए ये कि मुझे आना चाहिए, मैं करूँ या ना करूँ। तो मैंने अपनी बहन को बोला मुझे बता दो कि वो बहुत अच्छे दही बड़े बनाती है, बहुत अच्छे। तो उसका नाम है रीना, जो मुझसे छोटी है। तो वो बहुत अच्छे दही बड़े बनाती है, तो उसने कहा कि बना लेना। मैं ख़ैर सब चीज़ें लेके अब मैंने उसी दिन मैंने दही बड़े भी मतलब चटनियाँ भी बनाई। फिर मेरे हस्बैंड को ना बहुत पसंद है नींबू और हरी मिर्च का अचार। तो फिर मैंने वो भी साथ ही पंगा ले लिया कि चलो मैं बना लेती हूँ वो भी। हरी मिर्च और उसका नींबू का अचार भी डाल देती हूँ। तो मैं इतनी थक गई ना लेकिन ये हुआ कि मैं जैसे मेरी छोटी बहन है वो कहती है ये मत बोला करो ना कि मैं थक गई। जब बोलते हो आप अपने माइंड को ये बता देते हो कि मैं थक गई और वाक़ई आप थकन महसूस करते हो। तो अब मैं नहीं बोलती, अब मैं कोशिश करती हूँ कि ना बोलूँ। तो वाक़ई बहुत बहुत हमारे वर्ड्स जो हैं वो बहुत पावरफुल हैं। आप जो जैसा अपने दिमाग से वो बात कहेंगे, हमारी बॉडी वैसे ही रिएक्ट करती है। तो साथ ही साथ मैं फिर इसका जो ब्रेड का जो पैन था उसको भी रेडी कर रही थी, ग्रीस कर रही थी, क्योंकि इसी में मुझे बनाना था। मैंने ले लिया था ये नॉन स्टिकिंग, लेकिन मेरी बहन ने कहा कि अगर वो सिल्वर वाला लेती तो वो एग्ज़ैक्टली ब्रेड का बनाने का वो है ना, सांचा जैसे आप कह लो, तो वो मुझे नज़र नहीं आया, तो मुझे हामिद पे यही दिखा तो मैंने फिर यही ले लिया। तो बस मैंने कहा चलो साथ के साथ मैंने ब्रेड रखी है तो मैं इसके साथ ही जब तक वो मतलब साइज़ में थोड़ी-सी डबल हो जाए उस साथ ही मैं ये भी कर लेती हूँ। अच्छा ब्रेड को मैंने थोड़ी देर रखा और थोड़ी देर जब वो रेस्ट में आ गई साइज़ में अच्छी हो गई, उसके बाद फिर मैंने इस कंटेनर में रख दिया। और उसको भी रेस्ट देनी थी मुझे ताकि ये भी अच्छी साइज़ में आ जाए। अच्छा ये वाली ब्रेड ना काफ़ी फूल गई थी। ओट्स वाली ब्रेड काफ़ी फूल गई थी लेकिन बाद में मैंने रियलाइज़ किया कि मुझे ना इसमें थोड़ा-सा प्लेन फ्लावर भी यूज़ करना चाहिए था। तो उसके बाद फिर मैंने जब ये बना चुकी मैं, तो मैंने इसके बाद फिर मैंने जो नेक्स्ट बनाई ब्रेड, क्योंकि मैं एवरी वीक बनाती हूँ अपनी ब्रेड ना और आराम से एंजॉय करके खाती हूँ, खुदा का शुक्र करती हूँ बहुत ज़्यादा कि उसने मुझे हिम्मत ताकत दी हुई है और चलने फिरने की ताकत दी है और हिम्मत दी है, सबसे बड़ी बात तंदुरुस्ती दी है कि मैं ये सब काम कर सकूँ। तो उसके बाद ना फिर मैंने इसके बाद जो ब्रेड बनाई ना तो उसमें मैंने फ्लावर यूज़ किया, मतलब हाफ़-हाफ़ का मैंने रेशो रखा, हाफ़ ओट्स रखे इसके अंदर और हाफ़ मैंने
اس میں اپنا پلین فلاور یوز کیا. تو اب یہ اوٹس ایسے تھا کہ یہ آلموسٹ یہ مطلب ایکسپائر اس کی ڈیو ڈیٹ تھی نا. تو میں نے کہا کہ ایکسپائر ہو جائیں گے، اور یا میں اتنا مطلب ایکسپینسو لے کے آئی تھی یو کے سے نا، کیونکہ اب میں نے دیکھے ہیں جہاں سے میں آٹا منگاتی ہوں ان کے پاس اوٹس بھی ہیں. تو میں نیکسٹ جو منگاؤں گی نا اپنا فلاور کا جو میں آرڈر دوں گی، تو میں اس میں ابھی تو میرے پاس اوٹس پڑے ہیں، لیکن میں اوٹس بھی ان سے منگا لوں گی. تو یہ ہوگا کہ پھر یہ آرام سے میں اوٹس اور یہ مطلب مور ہیلدیئر سائڈ پہ چلی جائے گی بریڈ میری نا، اور میں اپنی روٹی میں بھی یوز کر سکتی ہوں. تو بس پھر میں نے اس کو، اچھا میں کیا کرتی ہوں جب میں بریڈ جب اس میں مطلب ابھی فکس کر لیتی ہوں اس کو، اچھے سے سارا سیٹ کر لیتی ہوں، تو اسی میں بریڈ چھری سے یا چمچ سے جو بھی آپ اویلیبل ہو، جو بھی جس میں آپ کو کرنا ہے، تو میں نا اسی سے اس میں بریڈ کے کٹس لگا دیتی ہوں نا، کہ سلائسز بنا دیتی ہوں کہ جب یہ بن جائے تو پھر یہ آرام سے میں کٹ کر سکوں. کیونکہ پھر کبھی کوئی فرسٹ 2 ٹائمز تو ایسا ہوا تھا کہ کچھ سلائس بڑے ہو گئے، کچھ سلائس چھوٹے ہو گئے. تو اور پھر مجھے مطلب کم از کم انسان، کیونکہ بریڈ اتنی بڑی تو ہوتی نہیں، تو کم از کم 1 یا 2 وہ ہو سلائسز اچھے بنے. تو پھر میں نے کیا کیا کہ میں نے اسی میں نشان بنانے لگ گئی سلائس کے، تو وہ مجھے کٹنگ میں کافی آسانی ہو گئی. تو بس اس طرح سے میں اس کو اچھے سے سیٹ کر رہی تھی کہ کہیں سے ان ایون نہ ہو، اور ایونلی سب اسپریڈ ہو جائے. میرا جو یہ فلاور تھا، سوری بیٹر تھا، اس کا جو ڈو میں نے بنایا تھا نا، لیکن بعد میں جب میں بنا چکی تو میں نے کہا مجھے مکس کرنا چاہیے تھا، لیکن میں نے کہا چلو کوئی بات نہیں، ایکسپیرینس سے ہی انسان سیکھتا ہے. تو آپ ایکسپیرینس کرو گے تو آپ کو پتہ چلے گا نا. جیسے مجھے بریڈ تو مجھے لگتا تھا کہ مجھے کوئی پہاڑ توڑنا پڑے گا، اتنا مشکل لگتا تھا، لیکن اب جو ہے مجھے آسان، مطلب ہاتھوں میں بیٹھ گئی ہے بریڈ بنانا، تو کوئی مشکل ہی نہیں لگتا. جیسے نیمبو کا اچار میں نے اپنی نیبر کو کہا تھا کہ آپ مجھے بنا کے ڈال دینا نا، لیکن میں بھی آپ کے سامنے مطلب آپ کے ساتھ کروں گی، تاکہ مجھے بھی نیکسٹ بنانا ہوگا بیچ تو میں آرام سے خود بناؤں. لیکن وہ اتفاق یہ ہوا کہ ان کے ہسبینڈ آئے ہوئے تھے. دیکھیں میں کیا بول رہی ہوں، ان کے ہسبینڈ آئے ہوئے تھے، تو انہوں نے کہا کہ میں 2 دن بعد آپ کو بنا دوں گی. تو پھر میں نے کہا نیمبو میرے خراب ہو جائیں گے، میں لے کے آئی ہوں، ظاہر ایکسپینسو تھے، کافی 350 کے تھے، کچھ ایسے ہی تھے. تو میں نے کہا خراب ہو جائیں گے، ویسٹ ہوگا. آپ کو پتہ مہنگائی کتنی ہو گئی ہے، بازار جاؤ تو آپ پہلے 1000 روپے میں پھر بھی کچھ آ جاتا تھا، اب تو 300، 350، 400، 500 میں تو صرف ہری مرچیں، ہرا دھنیا، پودینہ، بس یہ چیزیں آتی ہیں. تو اتنی مہنگائی ہو گئی ہے کہ انسان کیا کھائے اور کیا اپنے اوپر لگائے. بس خدا سب پہ رحم کرے اور سب کو توفیق دے اپنا پیٹ بھر کھانے کی. اور بس پھر میں نے اس کو لائنز دی، سلائسز بنانے کی لائنز بنائی، اور اس کو میں نے ریسٹ کرنے رکھ دیا. تو کم از کم ایسے میں ریسٹ کرنے رکھتی ہوں اس کو، سم ٹائمز 1 گھنٹہ، سم ٹائمز 1.25 گھنٹہ، پونا گھنٹہ، جیسے یہ مطلب اچھے سے پھول جاتی ہے نا. ڈبل سائز تو نہیں ہوتی ہے مطلب، لیکن ہلکی سی ریز ہوتی ہے نا، تو میں پھر اس کو بیک کرنے رکھ دیتی ہوں. تو بس میں نے پھر خالی مائکرو ویو کو چلایا، جب وہ گرم ہو گیا تو پھر میں نے اپنا یہ کنٹینر رکھ دیا اس کے اندر. تو یہ اچھے سائز کی ہو گئی، دیکھیں بالکل نیچے تھی لیکن کافی اوپر ہو گئی تھی، کافی دوسری بریڈ سے ہی زیادہ اونچی ہو گئی تھی. لیکن ایک چیز میں نے نوٹ کی، اور میں نے پھر اسی میں رکھا، کیونکہ میرے گھر میں ایک دفعہ وہ آ گئے تھے، چوہے آ گئے تھے، اور وہ میرے اوون میں چلے گئے تھے، مطلب پیچھے کی طرف وہ جو پیکنگ ہوتی ہے نا ساری. تو اب مجھے ڈر لگتا ہے کہ کہیں سے لیکیج نہ ہو، تو بس اس وجہ سے میں اس میں نہیں کرتی اور دیچکی میں کر لیتی ہوں. تو یہ دیکھیں یہ بریڈ بنی، تھوڑے سلائسز اس کے پتلے بنے تھے. اور جب ابھی میں نے بنائی تھی بریڈ اپنے لیے، اور اس میں نے
اپنا پلین فلاور اور اوٹس فلاور جو ہے مکس کر کے بنایا تھا ہاف ریشو سے، تو بہت اچھی بنی تھی، بہت اچھی بنی تھی۔ اور یہ جتنی رائس ہوئی تھی نا، یہ پتہ نہیں کیوں بیٹھ گئی، پھر جب یہ ٹھنڈی ہوئی نا تو یہ دیکھیں آپ بیٹھ گئی۔ تو میں نے کہا چلو کوئی بات نہیں، میں نے کیا تو صحیح، اور یہ بار بار ٹوٹ بھی رہی تھی نا جگہ جگہ سے، تو مجھے ایکسپیرینس ہوا کہ نہیں وہ مجھے کرنا چاہیے۔ تو خیر فرینڈس، پھر کسی نئی ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ ملاقات کروں گی، کسی نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اپنا بہت خیال رکھیں، آپ لوگ سب میری دعاؤں میں ہیں اور مجھے اپنی دعاؤں میں